सूरतुल बकरा हम पढ़ रहे हैं और सूरह बकरा में आज हम पढ़ने जा रहे हैं रुकू नंबर 6। रुकू नंबर 6 अगर हम देखेंगे कि ये शुरू होता है आयत नंबर 47 से लेकर आयत नंबर 55 तक। आयत नंबर 47 से लेकर आयत नंबर 59 तक। इसमें भी तज़किरा हो रहा है बनी इसराइल, यानी अथ मज क्या पढ़ तज़किरा बनी इसराइल। अगर इस रुकू नंबर 4 कत करो तज़किरा रुकू नंबर 4 कि 5 रुकू नंबर 5 मज तज़किरा बनी इसराइल, और ये साथ रुकू नंबर 6 पढ़न अथ मज तज़किर बनी इसराइल। लेकिन इस टुडेज लेक्चर जो आज का हमारा दर्स रहेगा ना, वो सिर्फ आयत नंबर 47 से लेकर 50 तक रहेगा। यानी अथ मज दिमो रुकू नंबर 6 आज दिमो लेक्चर, और नेक्स्ट क्लास तथ मज पढ़ो इस पर आयत नंबर 50 से लेकर 59 तक। चलिए तो आज हम शुरू करने जा रहे हैं आयत नंबर 47। आयत नंबर 40 पतिम लेक्चर ना, अगर प्रीवियस लेक्चरस पर नजर त्रो प्रीवियस क्लास पर, उसमें भी आयत नंबर 40 में अल्लाह ताला ने वही बात की थी जो अल्लाह ताला इस आयत में कह रहा है। तथ मज अल्लाह ताला वनान दपान ए बनी इसराइल मे दिस नियामत, क्या दिस मे नियामत, और च कर मेन अहद पूर, बह क्या कर चौन अहद पूर। आयत नंबर 47 मज अल्लाह ताला यह दोहरावान कि दपान अल्लाह ताला नियामत की याद दहानी, यानी बे बनी इसराइलस नियामतन हुन याद दहानी करने कि च कर तिम नियामत याद यम मे नियामत दिच, ठीक। और अल्लाह ताला वनान अथ मज एड क्या कर दपान मैंने आपको फजीलत दी, मैंने आपको, यानी अल्लाह ताला वनान ये कुन कौमस बह नियामत दिम, क्या नियामत दिम और बे दिम फजीलत, क्या दिमस, तेल क्या पज तिमो रोजुन शुक्र गुजार, क्या पज रोजुन। मगर बदकिस्मती से ये नहीं हुआ, यानी बनी इसराइलन ना शुक्र न पन नियामत थ तिमो याद, और तथ स बदकिस्मती सान ये कि बनी इसराइल फजीलत आय दिन तिम रूज तमिक शुक्र गुजार ति अल्लाह ताला वन तवे कि तिम क्या कर मे हलाक करम। दरअसल बस बार बार वन कि बनी इसराइल को मुखातिब अल्लाह है, अल्लाह ताला मुखातिब किन को है, बनी इसराइल। अल्लाह ताला बनी इसराइल असली वन, मगर दर हकीकत मज अल्लाह ताला यस उम्मतस ते वनान कि तुम ते गो बनी इसराइल नश पे सो गलती कर तिम नियामत बुलावन कि यम से तिम हलाक गए। तो जब हम आयत नंबर 48 की तरफ आएंगे, 48 में अल्लाह ताला अथ आयतस मज वनान कयामत के दिन किसी का सहारा नहीं। बनी इसराइलस ति अल्लाह ताला वनान और उम्मतस ति वनान कि कयामत विज कोई किसी का सहारा नहीं है। चलिए कह मा वन कि शायद मे तार फलानी बब सोप, कह वन फलानी मे तार फलानी पीर सोप, ठीक। ये बनी इसराइलस बड़ प्रॉब्लम, बनी इसराइल की बड़ी प्रॉब्लम क्या थी कि तुम वन हम अंबिया के औलाद है, हम अंबिया के औलाद है। तुम वन मतलब ये बनी इसराइलस मज ज्यादा पैगंबर, और इसीलिए तुम को महीन औलाद अंबिया नहीं, और तम बनी इसराइल हजरत याकूब अलैहिस्सलाम तम मज नस्ल पे सोरी बनी इसराइल पे तथ मज पैगंबर ते, यानी ये सोरी कौम वन शायद हमें नजात मिलेगी, अस मिल नजात तिकाज अस मज ज्यादा क्या आमित अंबिया, और अंबिया वारिस से यानी औलाद ते। इसलिए अल्लाह ताला वन तिमन, यानी ये आयत हेचनान कि तुम अंबिया हंद औलाद आसू या तुम मज ज्यादा अंबिया आसन, तमुक यह क्या कि तुम क्या वोतु जनतस, बल्कि अल्लाह ताला आयतस मज वन कोई भी कौम हो, कोई भी नस्ब हो, कोई भी खानदान हो, ठीक, उससे नजात नहीं मिलेगी। नजात सिर्फ और सिर्फ किससे मिलेगा, ईमान और अमल सालिहा। यानी इस कौम ईमान और इस कौम या इस इंसान ईमान कबूल कर, यानी ईमान था कि अल्लाह ताला और आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उसके बाद ईमान के साथ क्या अमल सालिहा करेगा, उसी के लिए नजात है। नजात यह कि कहा वन है बुझ सईद खानदानों मज, तो शायद सईद खानदान मज मे पे वन अमल सालिहा जरूरी क्या, तो बह क्या बह जनतस। ये नहीं है कि अच्छ याद हो कि अल्लाह ताला वन कि कामयाब वही होगा जो तकवा वाला होगा, जिस तकवा क्या कर इख्तियार। वो बनी इसराइल यस प्रॉब्लम कि तिमन गुमन, तिम वन कि शायद यमन औलाद असरा अल्लाह ताला क्या जनतस। तो अल्लाह ताला क्लियर तिमन वन कि कयामत में किसी का कोई सहारा नहीं होगा। अगर कोई नजात पाएगा तो वो सिर्फ और सिर्फ जो ईमान लाएगा और जो अमल सालिहा करेगा। तो चलिए कि उसके बाद जो आयत है वो है आयत नंबर 49। आयत नंबर 40 अब आयत नंबर 49 में अल्लाह ताला वनान दपन बनी इसराइल तय करू सह वक्त याद जब मैंने आपको फिरौन के जुल्म से नजात,
جب میں نے آپ کو فراؤن کے ظلم سے کیا نجات دیا تک فراؤن واریاہ ظالم بادشاہ اور اللہ تعالیٰ یہ فخر سان ونان کہ آپ وہ وقت بھی یاد کرو یم سات کہ تہ میں نجات دیت کمس نش فراؤن سے اور سہ کیا تہ کران وہ آپ کے بیٹوں کو قتل کرتا تھا سہ تہندے نیچن کیا ماران اور بیٹیوں کو زندہ رکھتا تھا اور یم تہذ کور تم کیا زندہ تاکہ وہ ہماری غلامی کرے ٹھیک اور ات مز آو اس نجات چھنا اللہ تعالیٰ ونان کہ میں دیتو تہ فراؤن نجات وہ اس آیت میں پھر اللہ تعالیٰ بیان کر رہا ہے سمندر کا معجزہ اور فرعون کی ہلاکت میں کہ میں نے سمندر کو پھاڑا اور فرعون کو اسی میں کیا غرق کر دیا وہ اثر فکر کہ اللہ تعالیٰ اگر بنی اسرائیل ونان کہ میں نے آپ کو فرعون سے نجات دی چلیے تیل پزِ تمن کیا شکر گزار روزن مگر بدقسمتی سان تم شکر گزار بنے نا کیا اس سمندر کا معجزہ اور فرعون کی ہلاکت یہ جغرافیہ مطلب جغرافیائی طور ہیچھون یتھ بنی اسرائیل کتہ ایجپٹس مز مصرس مصرس کیا آز ونان ایجپٹ تہ ٹھیک یم سات ایجپٹ ایجپٹ افریقہ کس کانٹینٹس مز یہ ہے افریقہ ٹھیک اور یہ ایریا یہ گو سون ایشیا کیا گو ایشیا افریقہ ایشیا سمندر سپریٹ کران وہ ہے بحر احمر سہ گو بحر احمر یتھ ونان ریڈ سی کیا ونان ریڈ سی یم کتہ ایجپٹس مز بنی اسرائیل تمہ سات جب یہ فرعون کے غلام تھے ٹھیک یم گوبر یتھ ایجپٹس مز اور ایجپٹ افریقہ کس ناردر سائڈس مز یہاں ایجپٹ تھا مگر ات ایجپٹس یعنی یہ سمندر بحر احمر سپریٹ کران کت ایشیا اور افریقہ مگر اس ایجپٹ ایجپٹس ایک یہ حصہ رلان کت ست شباش کت ست ایشیا ست یہ رلان ٹھیک ات ونان وادی سینا وادی سینا اور یا اس ونو آز سنائی پیننسولا ات ونان ازکس دورس مز کیا سنائی پیننسولا اللہ تعالیٰ ونان دپان سمندر کا معجزہ دپان یم سات میں فرعون غرق کور کت مز سمندرس مز تو مفسرین کرام ونان دپان سہ سمندر ریڈ سی اوسمت کس اوسمت ریڈ سی اور یعنی بحر احمر وچھو ون کیا گو یتن ایجپٹس مز فرعون حکومت کران فرعون دوران پتہ کمن موسیٰ علیہ السلام تہندس قومس تو وہ بھاگتے بھاگتے یہاں پہنچتے ہیں وہ تم یوتسان بت کس سمندر آو ریڈ سی بتھا بحر احمر ام پتہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کیا تراوان آس تراوان کت سمندرس اور تک گژھان کیا سڑک نیران اور تم کیا وہ سمندر مطلب تک وت بنان اور تمہ مز نیران کس حضرت موسیٰ علیہ السلام سن قوم مگر ام پتہ فرعون ونان دپان بہ تہ وس اپر یل فرعون اس میں انٹر ہوا ہے تو کیا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ دیت حکم بیٚیہِ دریاوس کیا اور یم سات سمندرس ووت تم کیا گئی تم گئی غرق ہور تہ آو آب یور تہ آو آب تم کیا آئی تم آئی تھی مز غرق کرنا اس کے بعد وچھو نیران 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 یہ دچھ تہ واتان یتھ ایریاہس مز اور یتھ ایریاہس کیا ونان وادی سینا وادی سینا ٹھیک اور پتہ اس تمن وادی سینا تک ترن ڈائریکٹ کوت فلسطین اس انشاءاللہ نیکسٹ آیتن مز پڑھو مگر تم ووت نہ پتہ یور کیا تم تھے اللہ تعالیٰ ہن یتھ مز 40 ورین بتکٲیِتھ کت مز یتھ وادی سینا تکیاز ییٚلہِ تمو بیٚیہِ نافرمٲنی کیونکہ ان کو اللہ نے نجات دی ہے فرعون سے سہ ژھٕنیو تمن مٲرِتھ لیکن اللہ تعالیٰ ہن ڈُبو سہ کت مز یتھ سمندرس مز اور پتہ ووت تم وادی سینا ون کیا یمن کرن شکر گزار ان کو اللہ تعالیٰ سے زیادہ ان کو عبادت کرنی چاہیے تھی مگر تمو کر بیٚیہِ تہِ نافرمٲنی اس لیے تھے اللہ تعالیٰ ہن تم کیا یتھ مز کیا 40 ورین پتہ اگر اس پریزنٹ یس پولٹیکل ورلڈ پولٹیکل میپ چھُنہ اگر اس اتھ پٮ۪ٹھ وٕچھو أسۍ کہ یہ گو یس یہ حصہ یہ گو افریقہ اور یس یہ حصہ یہ گو ایشیا ٹھیک وسا یہ گو اس میں وہ نارتھ سائڈس مز یعنی نارتھ ایسٹ کی طرف جو کنٹری ہے نا وہ ہے افریقہ کیا ہے وہ ہے ایجپٹ ٹھیک یہ افریقہ اور ات نارتھ ایسٹرنس مز ہرکن کونس مز ملک سہ کس مصر ایجپٹ اور ات سمندر کران کٹ یعنی ایشیاس اور افریقہ سہ کیا سہ ریڈ سی اور یپر کیا یہ گو ایشیا سور اور یہ گو سعودی عربیہ ٹھیک ایک یہ ایجپٹس ایک یہ حصہ ایک یہ جڑاون کت یہ جڑان کت ست ایشیا ست ات ونان وادی سینا وادی اور آج ات ونان سنائی پیننسولا اسی لیے یل وچان فرعون یت اور فرعون اس لشکر سہ کت درون پت موسیٰ علیہ السلام سندس قومس مز اور تم واتان یوتس یعنی ریڈ سی ام پتہ سمندر جو ہوتا ہے ٹھیک ات وت نیران ام پتہ تم اینٹر گژھان اور اینٹر گژھت پتہ فرعون تہ مگر وہ کیا غرق ہو جاتا ہے اسی میں اور ام پتہ موسیٰ علیہ السلام سن قوم ایک یتھ مز واتان وادی سینا سنائی پیننسولا اور یہ پتم وادی سینا ہس مز 40 ورین روزان اور تم پتہ تم اینٹر گژھان ایک یتھ ملکس مز یتھ آج ونان فلسطین
کیا ونان فلسطین انشاء اللہ یہ پڑھو نیکسٹ کلاس میں سبحانک اللہم و بحمدک